अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार से कहा, एक्सीलेंस, इंडिया सीज़ फायर के लिए तैयार है, आप प्लीज़ अपनी फ़ौज को रोकें। इसहाक डार ने जवाब दिया, हम शुरू दिन से नहीं लड़ना चाहते थे, ये जंग हम पर मुसल्लत की गई। आप मुझे थोड़ा सा वक्त दें, मैं मशवरा करके आपको जवाब देता हूँ। मार्को रूबियो के फ़ोन से आधा घंटा बाद सऊदी वज़ीर ख़ारजा प्रिंस फैसल बिन फरहान का फ़ोन आ गया। उनका भी कहना था इंडिया सीज़ फायर के लिए तैयार है और उसके बाद कॉल्स का तांता बन गया। फैसला हुआ 12 बजे सीज़ फायर कर दिया जाएगा और ये ऐलान इंडिया करेगा। इंडिया 12 बजे को खिसकता हुआ 4 बजे तक ले गया और भारतीय सेक्रेटरी ख़ारजा विक्रम मिस्री ने सीज़ फायर का ऐलान कर दिया। आप अगर आज भी यूट्यूब पर विक्रम मिस्री के ऐलान की फुटेज देखें तो आपको मिस्री के चेहरे पर मायूसी और शिकस्त नज़र आएगी। वो वापस जाते वक्त हारा हुआ जुआरी महसूस हो रहा था। बहरहाल जंग ख़त्म हो गई, लेकिन अपने पीछे ये सवाल छोड़ गई, पाकिस्तान ने कमाल किया कैसे था। ये $100 बिलियन का सवाल है। आप भी ज़रा सोचिए, पाकिस्तान का दिफाई बजट 8 बिलियन और भारत का 80 बिलियन डॉलर। पाकिस्तान का कुल बजट 62 बिलियन डॉलर और भारत का बजट 600 बिलियन डॉलर। भारत के फॉरेन रिजर्व्स 702 बिलियन डॉलर्स और पाकिस्तान के खाते में सिर्फ 15 बिलियन डॉलर। भारत की फ़ौज पाकिस्तानी फ़ौज से 4 गुना और एयरफोर्स 5 गुना। पाकिस्तान तन्हा और भारत के साथ सारी दुनिया। क्या फिर ये कमाल नहीं था? जी हाँ, ये अल्लाह ताला का ख़ास फज़ल और पाक फ़िज़ाइया और फ़ौज का उसकी ज़ात पर ईमान का नतीजा था। पाकिस्तान ने ये कमाल कैसे किया, मैं उसकी तरफ आने से कबल आपको एक दिलचस्प हकीकत भी बताता चलूँ। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसने 80 बरस में 4 सुपर पावर्स के साथ काम किया। बरतानिया पहली सुपर पावर थी। इसने 2 आलमी जंगें लड़ी। इन जंगों में आज के पाकिस्तान के जवान और अफसर शामिल थे। उनकी ट्रेनिंग दुनिया की बेहतरीन ब्रिटिश फ़ौज ने की थी। ट्रेनिंग की ये रिवायात आज तक फ़ौज में मौजूद हैं। क़याम पाकिस्तान के बाद पाक फ़ौज ने अमरीकी एकेडमीज़ में ट्रेनिंग ली। हमारी SSG अमेरिका ने बनाई थी। 1980 ईस्वी की दहाई में पाक फ़ौज USSR के साथ लड़ती रही। ये जंग अमेरिका, यूरोपीय इत्तेहादियों और अरबों की मदद से लड़ी गई और ये पाकिस्तान ने जीती भी। 9/11 के बाद पाकिस्तान ने दोबारा अमेरिका के साथ मिलकर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ी और ये 25 साल बाद भी जारी है। चीन दुनिया की नई सुपर पावर है और हम 75 बरसों से उसके इत्तेहादी हैं। हम किसी भी मरहले पर चीन से दूर नहीं हुए, लिहाजा बरतानिया, रूस, अमेरिका और चीन, इन 4 बड़ी ताकतों की संगत ने पाकिस्तान और फ़ौज दोनों में एक ख़ास जहानत पैदा कर दी है। हम घबराते नहीं हैं, जबकि भारतीय फ़ौज का तजर्बा ना होने के बराबर है। उनकी चीन से हल्की फुल्की लड़ाई हुई या 1971 ईस्वी में उसके मशरक़ी पाकिस्तान की दूरी का फ़ायदा उठाया और बस पाक फ़ौज 25 बरस से दहशतगर्दी की वजह से हालत जंग में भी है। अब तक उसके 10,000 जवान और अफसर शहीद हो चुके हैं और ये इस नौइयत की जंग में दुनिया में सबसे बड़ी कुर्बानी है। दूसरा फैक्टर एयरफोर्स है। पाकिस्तान ने 7 जून 1981 ईस्वी को इसराइल के हाथों इराकी एटमी रिएक्टर की तबाही से 2 सबक सीखे। पहला, जल्द से जल्द एटमी पावर बनना और दूसरा, जंगी मैदान ज़मीन के बजाय फ़िज़ा होना। चुनाचे पाकिस्तान किसी भी हालत में इन दोनों से गाफिल नहीं हुआ। इंडिया ने फरवरी 2019 ईस्वी और विंग कमांडर अभिनंदन की गिरफ्तारी के बाद $7.4 बिलियन में दुनिया के सबसे महफूज और जदीद तैयारे राफेल ख़रीद लिए। उनके पास 36 राफेल थे। पाकिस्तान ने फौरी तौर पर चीन से J-10 तैयारों के लिए J-10 और राफेल के मयार में 1 और 10 का फ़र्क था, लेकिन पाकिस्तान पायलट्स ने प्रैक्टिस से ये फ़र्क ख़त्म कर दिया। ये मुसलसल 2 साल रोज़ाना J-10 से प्रैक्टिस करते रहे। ये लो लेवल फ्लाइंग भी करते थे और रेडार के बगैर भी। पायलट्स को कम्युनिकेशन बंद करके भी प्रैक्टिस कराई गई ताकि दुश्मन अगर कम्युनिकेशन जैम कर दे या सुनना शुरू कर दे तो भी उसे हिकमत अमली का अंदाज़ा न हो सके। पाकिस्तान राफेल की ताकत से वाकिफ़ था। राफेल
پرسپیکٹرا سسٹم لگا ہے۔ یہ 200 کلومیٹر دور سے اپنی طرف آنے والے میزائل کو بامپ لیتا ہے اور اسے ان لاک کر لیتا ہے۔ یہ میزائلوں کو ضائع کرنے کے لیے ان کے راستے میں ایلیوژن بھی بنا دیتا ہے۔ میزائل اس ایلیوژن کو رافیل سمجھ کر اس سے ٹکرا جاتا ہے۔ ہمارے پائلٹ اس سے واقف تھے۔ انڈین ایئر فورس کے اسکواڈرن 17 نے 29 اور 30 اپریل کی درمیانی رات، مطلب 29 اور 30 اپریل کی درمیانی رات پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ اسکواڈرن امبالہ سے اڑا اور اس میں 16 رافیل طیارے تھے۔ حملے کے دوران معراج اور روسی طیارے Su-30 بھی استعمال ہوئے۔ پاکستان نے ان کے سگنل جام کر دیے اور یہ پریشان ہو کر واپس چلے گئے۔ بھارت کا سب سے بڑا اور جدید ایئر بیس مغربی بنگال میں بھوٹان کی سرحد کے قریب ہاسی مارا میں ہے۔ وہاں رافیل طیاروں کا اسکواڈرن 101 ہے اور یہ ان کا ایکسیلنٹ ٹریننگ سینٹر ہے۔ انڈیا 29 اپریل کی ناکامی کے بعد اسکواڈرن 101 کو میدان میں اتارنے پر مجبور ہو گیا اور یہ 20 رافیل طیاروں کے ساتھ 6 مئی کو پاکستان کی سرحد پر آ گیا۔ پاکستان یہی چاہتا تھا۔ پاک ایئر فورس نے تکا دینے والی نفسیاتی جنگ کے ذریعے انڈیا کو اسکواڈرن 101 سرحد پر لانے پر مجبور کر دیا۔ یوں 6 اور 7 مئی کے درمیانی رات بھارت 72 جہاز فضا میں لے آیا۔ یہ 8 طیاروں کی 9 فارمیشنز تھی اور ہر فارمیشن میں 4 Su-30، 2 معراج 2000 اور درمیان میں 2 رافیل طیارے تھے۔ گویا 6 جہاز 2 رافیل طیاروں کی حفاظت کر رہے تھے۔ ان طیاروں نے رات 12:30 بجے حملہ شروع کر دیا۔ پاکستان کے 42 طیارے ہوا میں تھے۔ حملے کی اطلاع ملتے ہی ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر نے اپنے پائلٹس کو 2 بار حکم دیا۔ کل دم جنگ میں ہمیشہ 2 فورسز ہوتی ہیں، حملہ آور اور دفاعی۔ پہلی فورس یعنی حملہ آور اپنے وقت کا فیصلہ خود کرتی ہے، جبکہ دفاعی فورس کو 24 گھنٹے ایکٹیو رہنا پڑتا ہے۔ تاہم اسے دفاع سے حملہ آور بننے کے لیے ذرا سا وقت چاہیے ہوتا ہے۔ لیکن آپ پاکستانی پائلٹس کا کمال دیکھیے، انہیں ڈیفنس سے ایفنس موڈ میں آتے چند منٹ لگے۔ پاکستان نے پہلے بھارتی ریڈار سے طیاروں کا رابطہ ختم کیا اور پھر ان کا سیٹلائٹ سے رابطہ توڑ دیا۔ آخر میں طیاروں کا طیاروں سے رابطہ رہ گیا۔ پاکستان نے یہ جان بوجھ کر ختم نہیں کیا تاکہ یہ اعتماد سے آگے بڑھتے رہے۔ پاکستانی طیارے نچلی پرواز کرتے ہوئے ان کے قریب پہنچے اور پاکستانی پائلٹس نے میزائلوں کا ریڈار سسٹم ایکٹیو کیے بغیر رافیل طیاروں کا نشانہ لے لیا۔ میزائلوں کے ریڈار رافیل سے 3 سیکنڈ کے فاصلے پر پہنچ کر آن ہوئے اور پائلٹس کے سنبھلنے سے پہلے بھارت کے 4 رافیل، 1 Su-30، 1 معراج 2000 اور 1 MiG-29 گر چکا تھا۔ اس حملے میں اسرائیل کا جہاز نما ڈرون ہیرون Mk-2 بھی تباہ ہو گیا۔ یہ ڈرون ٹائروں کے ساتھ اڑتا ہے اور بم گرا کر طیارے کی طرف واپس آ جاتا ہے۔ پاکستانی حملہ کوؤں کے غول میں 12 بور بندوق کے فائر کی طرح تھا۔ جس طرح فائر کے بعد کوے غائب ہو جاتے ہیں، بالکل اسی طرح چند منٹ بعد بھارت کے تمام طیارے گراؤنڈ ہو چکے تھے اور فضا میں دور دور تک کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس حملے میں رافیل ٹیل نمبر BS-01، BS-021، BS-022 اور BS-027 تباہ ہوئے، جس کے بعد رافیل اور معراج بنانے والے 100 سالہ کمپنی ڈیسالٹ کے شیئرز گر گئے، جبکہ J-10 طیارے کے شیئرز میں اضافہ ہو گیا۔ پاکستانی ایئر فورس نے انڈیا کو نفسیاتی طور پر تباہ کر دیا اور 10 مئی تک اس کا کوئی جنگی طیارہ فضا میں نہیں اڑا۔ ان کے پائلٹس کا اعتماد ختم ہو گیا تھا۔ ان کے دماغ میں خوف بیٹھ گیا تھا، اگر ہماری کمیونیکیشن جام کر کے ہمیں شوٹ کر دے گا۔ پاکستان کی کارکردگی نے دنیا کو حیران کر دیا، چنانچہ اس نے ہمیں مزید حملوں سے روکنے پر کمر کس لی۔ لیکن پاکستان نے صاف اعلان کر دیا، بھارت نے ہمارے شہروں پر حملہ کیا جس میں 31 لوگ شہید ہوئے، ہم اس کا ہر صورت بدلہ لیں گے۔ بھارتی ایئر فورس بری طرح ناکام ہو چکی تھی، چنانچہ بھارت نے ہزیمت کا بدلہ لینے کے لیے 8 اور 9 مئی کو پاکستان پر اسرائیلی ڈرونز اور براموس میزائلوں سے حملہ کر دیا۔ نور خان ایئر بیس پر 2 میزائل داغے گئے، شور کوٹ اور مرید بیس پر بھی براموس داغے گئے، جن کے بعد پاکستان نے ہر صورت بدلہ لینا تھا۔ اور پھر 10 مئی کی صبح فجر کی نماز کے بعد
5 بجے پاکستان نے حملہ شروع کر دیا۔ یہ ایئر فورس اور پاک فوج کا مشترکہ حملہ تھا اور اس حملے میں پاکستان نے بھارت کا S-400 اڑا دیا۔ یہ رافیل سے بھی بڑی شکست تھی۔